فن ہو تو ایسا، ننھے مصوروں نے گوادر شہر کی دیواروں پر رنگ بکھیر دیے۔ صداقت بلوچ کی رپورٹ۔ گوادر میں ضلع انتظامیہ نے مقامی سماجی تنظیم کے تعاون سے گوادر شہر کی دیواروں کو خوبصورت رنگوں سے سجانے کے مقابلے کا انعقاد کیا، جس میں 42 سے زائد مصوروں سمیت طلبہ اور طالبات نے حصہ لیا اور اپنے فن مصوری کے جوہر دکھائے۔ مقابلے میں گوادر کی تاریخی مقامات پر مبنی پینٹنگز بنائی گئیں۔ اس کے علاوہ گوادر کی دیواروں پر شعرا اور ادبا کے پورٹریٹ بھی بنائے گئے۔ کسی بھی لحاظ سے گوادر کے بچے، گوادر کے نوجوان، وہ کسی بھی ہمارے پاکستان کے باقی علاقوں سے پیچھے نہیں ہیں۔ اور آپ کا یہ جو یہ والا جو کمپٹیشن تھا، اس کو ہم نے ابھی چھوٹے پیمانے پہ بھی کیا تھا۔ اس کو کوشش کریں گے ہم، ابھی تھوڑا سا موسم ٹھیک ہوتا ہے تو ہم اس کو آل بلوچستان، یا کوشش کریں گے کہ باقی بھی پاکستان سے اگر کوئی بندہ جس میں تھوڑی سی ضرورت ہے بلوچستان میں آنے کی، وہ آئے اور ہمارے پاس یہاں پہ شامل ہو اور اپنا ذرا جوہر دکھائے۔ اڈیشنل ڈیپٹی کمشنر گوادر انیس طارق کا کہنا تھا کہ وال آرٹ سے مقامی آرٹسٹوں کی حوصلہ افزائی ہوگی، تو دوسری جانب شہر کی دیواروں پر فضول وال چاکنگ کے بجائے شہر کی ثقافت اجاگر کیے جانے کے ساتھ ایک مہذب معاشرے کی عکاسی بھی ہوگی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ صداقت بلوچ، 92 نیوز، گوادر۔